میں نے رات کو سانپ میں خواب میں سانپ کو مارا، اچھا دشمن مر گیا. جو رشتے دار فوت ہو گئے خواب میں ملتے ہیں، دنیا میں تو ملتے نہیں تھے ان کو، چاہے خواب میں نہ ملے تو کیا کریں. آپ کا نام نعمان تھا، ابو حنیفہ کنیت تھی. میں حج کے لیے آیا ہوں، حج افراد ہے تو آپ پہ کوئی بکری ہے ہی نہیں، اللہ نے معاف کی ہے. میں جازان سے گروپ لے کے دو دفعہ آتا ہوں، آپ کے لیے عمرہ کرنا ضروری نہیں ہے کیونکہ آپ ایک ڈیوٹی پہ بار بار آتے ہیں، جیسے ڈرائیور بار بار جاتا ہے. ہم 10 آدمی عمرے کے لیے آئے ہیں، ڈرائیور نے احرام باندھنے نہیں دیے، تفتیش ہے. تو آپ نیت کر لیتے، تفتیش سے گزر کے احرام باندھ لیتے، نہیں کیا دم پڑ جائے گی. کسی نے کہا کہ جب ہڈی کو پھینکو تو بسم اللہ پڑھا کرو، یہ تو کہیں نہیں آئے. کسی نے گھڑا ہے کھاؤ تو پڑھا کرو، پھینکنے کے وقت نہیں پڑھنا چاہیے. بہرحال جب کھانا شروع کرتے ہو بسم اللہ پڑھتے ہو کافی ہے بس، باقی ہر ہڈی جو ہے وہ جنات کی غذا ہے، تم پڑھو یا نہ پڑھو. حج سے پہلے آپ عمرہ نہ کریں، مکے میں رہنے والوں کو ان مہینوں میں حج عمرہ نہیں کرنا چاہیے ورنہ دم پڑ جائے گا. طواف زیادہ کریں تو بہتر ہے عمرے سے.